بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. آج ہماری کلاس قرآن تجوید کی ہے جس میں میں آپ کو بتاؤں گا مد واجب متصل کیا ہے سمپل وے میں، ایزی وے میں. مد واجب متصل کیا ہے تین پوائنٹ میں میں بتاؤں گا. پہلا پوائنٹ، حروف مدہ. حروف مدہ تین ہیں، الف واو اور یا، یہ پہلا پوائنٹ ہے. اور دوسرا پوائنٹ، آپ کو حمزہ چھوٹا دیکھنا ہے، مد متصل میں حمزہ چھوٹا عین کی طرح، یہ دوسرا پوائنٹ ہے، بہت اہم ہے. تیسرا پوائنٹ، آپ کو کتنا مد کرنا ہے، چار سے پانچ الف کے برابر کرنا ہے. تو اس کو، یہ تین پوائنٹ آپ کو نوٹ کرنا ہے اور یہ ذہن میں رکھنا ہے. اب میں بتاؤں گا کہ مد واجب متصل کیا ہے. مد واجب متصل یہ ایک حرف مدہ اور مد واجب متصل یہ ایک حرف مدہ اور حمزہ ایک ہی کلمے میں آ جائے. اب ہم قرآن کریم کی مثال دیکھتے ہیں، جیسے سورہ نصر کی جا، تو یہ مد متصل ہوا، تو جا آپ کو چار سے پانچ کرنا ہے. دوسرا مثال سورہ فجر، وجی آ وجی آ، یہ مد متصل ہوا. پھر تیسرا سورہ محمد کی سو عملی سو، یہ مد متصل ہوا. تو آپ قرآن میں اپلائی کریے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریے. امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اور پھر بھی آپ کو پریشانی ہوئی تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. اور آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریے، سبسکرائب کریے اور شیئر کریے، اور بیل آئیکن کو دبا دیجیے تاکہ میری نیو نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.